الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال اللہ تبارک و تعالی فی کلام مجید ان اللہ و ملائکتہ یسلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلم تسلیما اللہم صلی محمد وعلى علی آل محمد كما صلیت على ابراہیم وعلى علی آل ابراہیم انکا حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلى علی آل محمد كما بارکتا على ابراہیم و علی آل ابراہیم انکا حمید دوستان گرامی اللہ تبارک و تعالی آپ سب کا حمی و ناصر ہو اللہ رب العزت ہم سب کو نیک کاموں کی توفیق عطا فرمائے اللہ تبارک و تعالی ہماری جملہ قربانیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے دوستان گراہمی آج سے دو روز قبل ہم نے عید الاضحیٰ منائی وہ عید کہ جس کو بڑی عید کہا جاتا ہے اور اس موقع پر بہت سے دوستوں نے سنت ابراہیمی کے مطابق قربانی کی سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور سیدنا اسماعیل علیہ السلام اللہ پاک ان پر کروڑوں رحمتوں کا نزول فرمائے دوستانِ گرامی وہ باپ اور بیٹا اللہ رب العزت نے انہیں بے حد نعمتوں سے نوازا سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو بہت سے فضائل اور مناقب عطا فرمائے اللہ رب العزت نے جب حکم فرمایا کہ اپنی اولاد کو جو کہ آخری عمر کے حصے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں عطا فرمائی تھی بہت عظیم نعمت ہے اولاد ہم سب اولاد والے ہیں بہت سے لوگ اپنی اولادوں کو ذہن میں رکھ کر کہ اپنی شیر خوار بچہ اور اس کی ماں ان کو بیابان صحرا کے اندر چھوڑا آج کی اس دور کے اندر جب اکیسویں صدی ہے اور انسانی تاریخ اپنی ترقی کے حوالے سے بہترین دور سے گزر رہی ہے۔ آج کے دور کے اندر اگر میں کسی کو یہ کہوں کہ اللہ کی رضا کے لیے ایک ایسے بھی میں جہاں چند کلومیٹر کے فاصلے پر ہی سے ہی فرض کریں پچاس کلومیٹر یا سو کلومیٹر کے ہاتھے کے اندر زندگی کی تمام سہولتیں میسر ہوں لیکن ایک ایسی جگہ جہاں زندگی کی کچھ سہولتیں میسر نہ ہوں وہاں اگر میں کسی کو کہوں کہ آپ کچھ دیر کے لیے قیام کریں کچھ دن کے لیے قیام کریں تو ہمارے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اگر کوئی مجھے کہے تو میرے لیے بہت مشکل ہو جائے گا اور وہ اللہ کا بندہ اللہ رب العزت نے اسے کیسا استقامت اور کیسی ہمت عطا فرمائی کہ اللہ کے ایک حکم پر انہوں نے اس جگہ پر اپنے بیوی اور بچے کو چھوڑا اور قربان جاؤں میں سیدہ حاجرہ سلام اللہ علیہ آپ کی ذات بابرکات پر آپ کی استقامت پر آپ کی فہم و فراست پر کہ جنہوں نے کوئی ہیل و حجت نہیں کیا اللہ کے کی اس فیصلے کو قبول فرمایا اور دوستان گرامی آج اس واقعے کو تقریباً چار ہزار کے قریب سال گزر چکے ہیں چار ہزار سال گزر چکے ہیں آج اس اس دنیا کے اندر اس روح زمین پر جملہ انسانوں کی توجہ کا مرکز وہ حرم پاک ہے جہاں سیدہ حاجرہ نے قدم رکھا وہ ان کی استقامت تھی وہ ان کا فہم و فراست تھا وہ ان کی ہمت تھی وہ اللہ رب العزت کی ذات پر ان کا کامل ایمان اور یقین تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اس مصیبت سے محفوظ بھی رکھا اور اس کا اجر یہ عطا فرمایا کہ آج اس روئے زمین کے دو عرب مسلمان اور باقی دنیا بھی ان کی توجہ کا مرکز وہ جگہ ہے جہاں پر اللہ کی ایک بندی نے قدم رکھا اور اس کے شیرخوار بچہ اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اس برگزیدہ نبی کو یہ ہمت عطا فرمائی اور جب وہ بچہ قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اس واقعے کو بیان فرمایا ہے کہ جب وہ بچہ کچھ ایسی عمر میں پہنچا کہ وہ دوڑنے اور چلنے پھرنے کے قابل ہوا تو اللہ کے پاک نبی کو اللہ رب العزت نے خواب میں یہ اشارہ فرمایا کہ تم اس بیٹے کی میرے راہ میں قربانی دو مختلف آپ نے وہ ساری باتیں سنی ہوئی ہیں علماء کرام وہ واقعہ بیان کرتے ہیں اور وہ واقعہ اور اس قربانی کو کس انداز میں اللہ کے نبی نے پرفارم کیا کہ تسلیم و رضا کی وہ بات تھی کہ باپ بھی تیار ہے بیٹا بھی تیار ہے برغلانے والا شیطان برغلا بھی رہا ہے لیکن ان کے پائے استقلال میں کوئی لذش نہیں آ رہی تو کیسا منظر ہوگا اکلوتی اولاد ہے اور آخری عمر کے آخری حصے میں اللہ رب العزت نے وہ بیٹا عطا فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالی نے جب مانگا تو کہیں ایسا نہ ہو سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ایک لحظے کے لیے بھی یہ نہیں سوچا کہ کہیں بیٹے کی محبت اللہ کی محبت پر غالب نہ آ جائے اور اس قربانی کے لیے تیار ہو گئے آپ دوستوں نے وہ واقعہ سنا ہوا ہے کہ وہ واقعہ میں آج آپ کو اس واقعے کی تیہ میں جا کر یہ سمجھانے کی عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ واقعہ ہماری زندگی پر کیسے اثر انداز ہو سکتا ہے اس واقعے سے ہم کیسے سبق سیکھ سکتے ہیں ہم کیا سیکھ سکتے ہیں کہ ہماری زندگی ہمارے شب و روز ہمارے معمولات کے اندر وہ واقعہ کیسے امپلی... امپلیکیٹ ہو سکتا ہے کیسے اس کا اطلاق ہو سکتا ہے آپ نے وہ سنا ہے کہ جیسے قرآن کریم کے اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا کہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے پوچھا کہ میں نے دیکھا ہے کہ میں خواب کے اندر تجھے قربان کر رہا ہوں تو بیٹے نے بہانہ کوئی نہیں کیا حجت کوئی نہیں کی اور فوراً اپنی رضا کا اظہار کیا کہ اے میرے ابا جان اللہ نے جو آپ کو حکم دیا ہے وہ آپ کر گزریے اور دوستان گرامی پھر وہ آسمان کے فرشتوں نے وہ منظر دیکھا اللہ رب العزت نے کے حکم پر باپ نے اپنے بیٹے کو لٹایا اور اس کی گردن پر چھری رکھ دی تو دوستان اگرامی یہ بڑا مشکل وقت تھا بت بشریت سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے اپنے ابا جان کو کہا کہ آپ آنکھوں پہ پٹی باندھیں کہ ایسا نہ ہو کہ کہیں بیٹے کی محبت عین موقع پہ غالب آ جائے تو آنکھوں پہ پٹی باندھی سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اور جبین کے بل سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو لٹایا اور چھری چلا دی چھوڑی چلائی پہلی بار میں چھوڑی نہیں چلی دوسری بار چھوڑی چلانے کی کوشش کی چھوڑی نہیں چلی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے دل میں خیال آیا کہ کہیں اللہ تبارک و تعالیٰ میری اس قربانی کو رد تو نہیں کر رہا جب تیسری بار چھوڑی چلائی تو چھوڑی چل گئی دوستان اگرامی صرف سوچیں کہ وہ باپ جس کی آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے جس کو نہیں پتا کہ نیچے میرا بیٹا ہے یا دنبا ہے اس لہجے کو سمجھیں اس لمحے کو خیال میں لائیں اس لمحے کو سوچیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے کتنا ہمت اور کتنا جگر عطا فرمایا تھا اس کے دل پر کیا بیتی ہوگی جتنا بھی انسان تگڑا ہو جتنا بھی انسان کے اندر ہمت و حوصلہ ہو لیکن اولاد ہے نیچے بیٹا ہے سگا اور وہ بیٹا ہے جو اکلوتا بھی ہے اور عمر کے آخری حصے میں اللہ نے عطا فرمایا ہے تو سوچیں ذرا اپنے آپ کو اس مقام پر لے جائیں اپنے دل سے پوچھیں کہ اس باپ پر کیا بیٹی ہوگی کہ جس کی آنکھوں پر پٹی بندی ہے اور اسے نہیں معلوم ابھی اسے نہیں معلوم کہ نیچے دنبا ہے یا بیٹا ہے اور چھری چل گئی دن کٹ گئی جب چھری چل گئی تو وہ لمحہ وہ چند سیکنڈ یا چند سیکنڈ شاید سیکنڈ سے بھی کم کا وہ وقت کہ جب سید ابراہیم علیہ السلام نے شکر ادا کیا کہ اللہ تو نے میری قربانی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائی جبکہ ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ نیچے دنبا ہے تو دوستان اگرامی وہی لمحہ ہے جو قربانی کا لمحہ ہے کہ جب اپنے دل کے اندر جو چیز تھی بیٹے کی محبت تھی وہ اللہ کی راہ میں قربان کر دی یہی بات ہے جو سمجھنے کی ہے یہی بات ہے جو ہمیں مجھے اور آپ سب کو ہمیں سمجھنی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب ہمیں کوئی حکم فرماتا ہے جو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ حکم فرماتا ہے اس پر بلا ہی لوجت بلا چوچرا عمل کرنا ہی اللہ کی محبت کی دعوے داری ہے تو دوستان گرامی جب انہوں نے آنکھوں سے پٹی ہٹائی تو دیکھا کہ نیچے دنبا تھا اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ سیدنا اسماعیل علیہ السلام اور سیدنا نبراہیل علیہ السلام حاضر تھے اور وہ سائٹ پہ کھڑے تھے جب تک آنکھوں سے پٹی نہیں ہٹائی تب تک انہوں نے یہی سمجھا کہ ان کا بیٹا ذبح ہوا ہے اور وہی لمحہ تھا جب اللہ نے ان کی قربانی قبول فرمائی اور جب اللہ تبارک و تعالی نے دیکھ لیا اس امتحان سے گزار لیا کہ یہ میرا بندہ ہر حال میں استقامت اور صبر کا مظاہرہ کر رہا ہے تو پھر دوستان گرامی اللہ نے اس باپ اور بیٹے کو یہ اعزاز عطا فرمایا کہ وہ میرے گھر کی تعمیر دوبارہ کرے جو کہ پہلے وہاں پر نشانات موجود تھے اللہ نے وہ اعزاز اس قربانی اور اس استقامت کے صدقے میں عطا فرمایا اور سب سے بڑا اعزاز اس باپ اور بیٹا کو اللہ نے یہ عطا فرمایا ان کی قربانیوں کا صدقہ ان کی استقامت کا صدقہ اللہ نے ان کو یہ اعزاز عطا فرمایا کہ اللہ نے اپنے محبوب کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نور ان باپ اور بیٹا کے اندر عطا فرمائی تو دوستان گرامی ہمارے لیے جو بات سمجھنے کی ہے جو ہمارے جاننے کی ہے جو اس کا اطلاق ہماری زندگی پر ہوتا ہے وہ بات یہ ہے دوستان گرامی کہ اللہ رب العزت مقام و مرتبہ تو عطا فرماتا ہے لیکن وہ مقام ملتا کیسے ہے کہ انسان کی زندگی کے اندر بہت سے مراحل آتے ہیں ہم بہت بے صبری کا مظاہرہ کرتے ہیں بعض معاملات میں ہم حد سے بڑھ جاتے ہیں صبر اور استقامت ہمارے اندر نہیں ہوتا ہم بے صبری کا ہو مز... اللہ کی مشیت کے اندر ہم اللہ کی رضا کے اندر راضی نہیں ہوتے ہم بے صبری کرتے ہیں ہم اپنے ناقص ذہن کے مطابق جو ہماری سوچ ہے ہم اس کے مطابق گمان کرتے ہیں کہ ہمیں یہ ملا اور یہ کیوں نہیں ملا تو دوستان گرامی جو کیوں نہیں ملا اس کی حکمت کو سمجھنا اس کی گہرائی کو سمجھنا کہ وہ چیز جو اللہ نے ہمارے لیے نہیں اچھی سمجھی وہ ہمیں عطا نہیں کی اور جو اللہ تبارک تعالی ہمیں عطا کرے گا وہ کسی بات وہاں سے شروع ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالی نے وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو عطا کیا مقام تب عطا کیا جب باپ اور بیٹے کی تسلیم و رضا کو جانچ لیا تو وہ مقام تب عطا کیا یعنی یہ نہیں ہوا کہ پہلے دن ہی بات یہاں تک پہنچ گئی نہیں بات وہاں سے چلی کہ جب اللہ کی وحدانیت اور توحید کا اعلان کیا بابل کی گلیوں کے اندر بادشاہ ناراض ہوا آگ میں ڈالا آگ گلزار ہوئی لیکن اپنی دعوت سے وہ پیچھے نہیں ہٹے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی تمام زندگی امتحانات سے بھری ہوئی ہے اور اسی لیے انہیں امام المواہدین بھی کہا جاتا ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں مرتبے اور مقامات عطا فرمائے کہ انہیں جد الانبیاء بھی کہا جاتا ہے تو ہمارے لیے دوستان گرامی جو سیکھنے کی بات یہ ہے کہ ہم اس مقام تک پہنچے ہم صبر کرتے ہی نہیں تو یہ قربانی جو ہے قربانی کرنا اور چیز ہے قربانی دینا اور چیز ہے ہماری پسندیدہ چیز جو ہم چاہتے ہیں ہمیں اچھی لگتی ہے جو ہمیں بہت زیادہ پسند ہے اس کو اللہ کے حکم کی وجہ سے ترک کر دینا یہاں سے قربانی شروع ہوتی ہے یہ ہم نے چند جانور ذبح کیے یہ ایک علامت ہے اللہ تبارک و تعالی یہ ہمارا احسار یہ ہماری علامت بھی قبول فرمائے لیکن دوستان اگرامی قربانی کرنا اور چیز ہے قربانی دینا اس میں فرق ہے اس فرق کو سمجھیں قربانی دینے سے ہی بات بنے گی ہم اپنی پسندیدہ چیزیں اور حتیٰ کہ ہماری صورتحال یہ ہے کہ بعض اوقات ہمارے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ کوئی ناپسندیدہ چیز بھی ہے کوئی ایسی چیز ہے جو ہمیں خود پتہ ہے کہ یہ اچھی نہیں ہے مثال کے طور پہ ہم سموکنگ کرتے ہیں سگرٹ پیتے ہیں یا کوئی نشہ کرتے ہیں اور ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ اچھی چیز نہیں ہے لیکن ہم اس کو نہیں ترک کرتے ہم اس کو ترک نہیں ہمارے اندر اتنی ہمت ہی نہیں کہ ہم اس کو ترک کر سکیں یہ مثال دے رہا ہوں یہ اس اس طرح کی کوئی اور چیز بھی ہو سکتی ہے یہ مثال کے طور پہ کہ ہم اس کو ترک نہیں کرتے حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے یہ اچھی نہیں ہے پسندیدہ نہیں ہے تو دوستان گرامی یہ تو بہت معمولی بات ہے اپنی پسندیدہ چیز اپنی وہ چیز جو ہمیں دل کو اچھی لگتی ہے اس کو اللہ کے حکم کی وجہ سے قربان کر دینا اس کو اللہ کے حکم کی وجہ سے ترک کر دینا یہ قربانی دینے کا نام ہے تو آج کے اس ولاگ کے اندر آج کے اس ڈائلاگ کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو قربانی دینے کا جذبہ ہے قربانی اپنی پسندیدہ چیز اپنی پسندیدہ رنگ کوئی بھی چیز ہو سکتی ہے کوئی بھی ایسی چیز جو ہمیں بہت اچھی لگتی ہو لیکن اس کے اور ہمارے درمیان اللہ کا حکم آ گیا اللہ کی بندگی اور اس کی اطاعت آ گئی مثال کے طور پہ ہمیں نیند بہت اچھی لگتی ہے سونا بہت اچھا لگتا ہے خاص طور پہ فجر کے ٹائم اور اس وقت اٹھ کر اللہ کی راہ میں عبادت کرنا اپنی نیند کو قربان کرنا یہ ایک مثال دے رہا ہوں تو دوستان قدم بقدم ایسی بہت سی چیزیں ہماری زندگی کے اندر آتی ہیں اللہ تبارک و تعالی ہمیں بار بار موقع عطا فرماتا ہے کہ اے بندے میری طرف لوٹ آ اے بندے میری طرف لوٹ آ اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ رب العزت عمل کے اندر خلوصِ عطا فرمائے وما علینا اللہ <الوبار>